अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। मैं जो आप लोगों से वीडियो शेयर करने जा रही हूँ या जो बात शेयर करने जा रही हूँ, ये बहुत ज़रूरी है हर उस इंसान के लिए जो बाय एयर सफ़र करता है या जिसने कहीं बाय एयर आना या जाना है। क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं जब वो एक बंदे पे गुज़रती है तो वो दूसरे को बताता है। ये जद्दा एयरपोर्ट है और मैं इसकी ये बात आप लोगों से एक अच्छी बात शेयर करने जा रही हूँ कि अगर आप हज और उम्रे पे जा रहे हैं तो आप अपनी प्रायोरिटी रखें कि आपने वापस जद्दा एयरपोर्ट से ही आना है। क्योंकि जद्दा एयरपोर्ट का स्टाफ जो है वो बहुत कोऑपरेटिव है, बहुत अच्छा है और हमारे साथ उनका बिहेव बहुत अच्छा था। हमारे लगेज में छोटी छोटी बोतलें पाकिस्तान मतलब पानी की थी। तो उन्होंने पूछा पाकिस्तान, मैंने कहा अयवा पाकिस्तान। कहती है फ़ी माई, मैंने कहा इतने तलाता 2-3 बोतलें हैं छोटी। तो कहती है माफ़ी मुश्किल, और उसने आने दिया, नहीं खोला। लेकिन 2018 का हज हमने जब किया था तो हम मदीना से वापस आए थे। जद्दा अराइवल था और मदीना से वापस हम आए थे। तो उन्होंने हमारे बक्से खोल खोल के जो छोटी छोटी बोतलें भी थी वो निकाल ली थी। तो बहुत हमें मुश्किल हुई थी, सामान हमारा फैला हुआ था। शायद क्या पता हज पे वो करते हों, लेकिन उम्रे का मेरा तजर्बा इनके साथ अच्छा रहा है। और हम लोग गए थे इस्लामाबाद से और वापसी पे भी हम जद्दा और आते हुए भी जद्दा। लेकिन जो चीज़ मैंने आप लोगों से शेयर करनी है वो ये शेयर करनी है कि अगर आपकी एयरलाइन भी ये वाली एयरलाइन है, आप देख सकते हैं जिसमें हम बस में बैठ रहे हैं और फिर जहाज़ में चढ़ेंगे। ये मेरी वापसी की वीडियो है। तो ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है उन लोगों के लिए जो बूढ़े हैं, और हैंड कैरी भी आपको पता है हाथ में साथ होता है तो बहुत मुश्किल हो जाती है। फिर हम तो ये आपने ज़रूर देखना है कि आपकी एयरलाइन कौन सी है, ख़ास करके अगर आप हज और उम्रे पे जा रहे हैं। क्योंकि आपके साथ बूढ़े लोग भी होते हैं और पूरे पूरे ग्रुप होते हैं, तो बूढ़े लोगों के लिए चलना मुश्किल होता है। जाते हुए तो इन्होंने प्लेन के साथ वो जो एक नए सिस्टम की सीढ़ी लगती है उसमें हम गए थे तो मुश्किल नहीं हुई थी। ट्रॉली वाले बैग थे, हम उसको मतलब ले गए और इतनी मुश्किल नहीं हुई। लेकिन वापसी पे हमें बहुत मुश्किल हुई क्योंकि बस लगी, बस तक गए, फिर बस से आगे हम उस पे चढ़े, क्या नाम है, जहाज़ पे। तो वो मुश्किल था लेकिन चलें, जो होना था वो हो गया। और आपने बस अपना ट्रैवल एजेंट जो था वो हमारा, क्योंकि कोई ख़ास अच्छा नहीं था, साउथ पंजाब से था। हमें मक्का में जो रहाइश दी गई थी वो बहुत ही ख़राब और गंदी थी। क्यूना होटल था, बहुत गंदा होटल था, क्यूना नाम था उसका। अगर आपको भी क्यूना होटल मिले तो अल्लाह के वास्ते ना लें, छोटे छोटे उसके कमरे थे और बहुत मुश्किल था। जहाज़ में कुछ बस ठीक ही रहा तजर्बा, जाते हुए भी बहुत थक गए थे, सीटें बहुत तंग थीं। और इन्होंने एक सैंडविच दिया था, वो तो खैर हमारे एजेंट ने ऐसा करवाया होगा, वो तो एजेंट करवाते हैं। टिकट भी कोई ख़ास सस्ता नहीं था, इसी रेट में जिनके बाकी लोगों के पैकेज थे तकरीबन 280 270। ये क्योंकि 2 महीने 3 महीने पहले की बात है, तब पेट्रोल सस्ता था, महंगा नहीं था। ये उस वक्त की वीडियो है, तो अभी पता नहीं कितने का है। लेकिन ये अब्दुल्ला ट्रैवल थे साउथ पंजाब से। तो आपने अपना ट्रैवल एजेंट जिसका रिकॉर्ड अच्छा हो, जिसकी वहाँ की सहूलतें आपको अच्छी हों, वरना आप इबादत नहीं कर सकेंगे। हम मक्का में इतनी दूर थे कि हम बहुत मुश्किल से, हम एक दफ़ा जाते थे खाना काबा और थक टूट के आ जाते थे। इतने बूढ़े लोग भी थे और ज़्यादा दिन इन्होंने हमें मदीना दिए और मक्का कम दिए। तो आप कोशिश करें कि आपके ज़्यादा दिन मक्का में हों और मदीना कम दिन हों। लेकिन चलें, वो तो खैर है, आपने फ़ैसला करना है अगर आप 21 दिन के लिए जा रहे हैं। तो मेरा सफ़र फ़्लाई जन्नाह से कैसा रहा, मैं ये तजर्बा आप लोगों से शेयर करती हूँ। मैं इस हक़ में हूँ कि अगर आप जा रहे हैं तो आप सऊदिया एयरलाइन या कोई PIA जिनकी थोड़ा जहाज़ खुले हों, आप उनसे सफ़र करें। क्योंकि हमारे 2018 के हज में हमें सऊदिया एयरलाइन, उन्होंने पूछा था ऑप्शन पे, तो हमने सऊदिया एयरलाइन लिख के दी थी। तो सऊदिया एयरलाइन जो थी वो बहुत अच्छी थी, सीटें खुली थीं और बहुत ही आसानी थी और उन्होंने तंग भी नहीं किया। ये इनका खाना है जो वापसी पे मैं, अब क्योंकि जाते हुए सैंडविच की वीडियो नहीं बना सकी, ये खाना है। ये खाना बहुत अच्छा था, बिरयानी भी बहुत अच्छी थी, फ्रेश था खाना, नो डाउट। जो वापसी पे हमें मिला है, जो हकीकत है, बहुत अच्छा था। ये एक पानी की बोतल और ये खाना था, ये इंक्लूड था हमारे टिकट में। इनके 3 किस्म के टिकट हैं, एक बग़ैर खाने के, एक सैंडविच के साथ और एक बिरयानी के साथ। वो जाते हुए तो क्योंकि हमारा सैंडविच था, ये ट्रैवल एजेंट ने करवाया था, कुछ लोग खुद भी करवाते हैं, तो वो फिर आप देख के करवा लें।
سیٹیں بہت تنگ ہیں. جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ سیٹوں کا ہے. اگر آپ کی ہائٹ زیادہ ہے، آپ کا ویٹ زیادہ ہے، تو پھر مطلب آپ ہیلدی ہیں تو پھر مشکل ہوگی. یہ چائے کا کپ ہے جو میں نے لیا ہے، 200 روپے کا چائے کا کپ ہے. نتھنگ، آپ پرچیز کر سکتے ہیں. میں نے بھی لی ہے اور لوگ بھی لے رہے ہیں. بہت اچھے ہیں، ریٹ ان کے ریزنیبل ہیں. پاکستان پہنچے تو بہت اچھا لگا. اپنے رشتہ داروں سے ہم مل رہے تھے، بہت ہمیں مزہ آیا. 7 بجے تک ہم پہنچ گئے تھے. اور ہماری ایک جاننے والے تھے، ان کو کوئی لینے والا نہیں آیا تھا. وہ بھی اس وقت اتفاق سے ہماری فلائٹ میں نہیں، وہ کسی اور سے آئے تھے. انہوں نے کہیں کسی کو لینے آنا تھا، تو انہوں نے کہا میں میٹرو سے چلا جاتا ہوں. میٹرو کا 90 روپیز کرایہ، 16 نمبر پارکنگ سے جاتی ہے اور G13 پہ مجھے اتار دے گی. اور ہر دن کو ہر آدھے گھنٹے بعد اور رات کو گھنٹے کے بعد چلتی ہے. سب یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنے بوڑھے بوڑھے لوگ ہیں، تو یہ کیسے چل کے جائیں جہاز تک، پھر سامان بھی اٹھائیں. اور ایک دوسرا مسئلہ یہ جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ ٹکٹ ہے میری نواسی کا. ابھی پرسوں انہوں نے سفر کیا ہے کوئٹہ کے لیے. 2 مہینے کی بچی تھی. فلائی جناح والوں نے اس وقت بکنگ کے وقت کہا ضرورت نہیں ہے، بعد میں بتایا کہ ٹکٹ لینا بھی ضروری ہے. شکر ہے تھوڑا ٹائم تھا، تو پھر ایئرپورٹ پہ ان کے جو آفس ہوتے ہیں وہاں سے ہم نے 5,000 کا یہ ٹکٹ بنوایا. لیکن اگر ٹائم نہ ہوتا تو کتنی مشکل ہوتی. وہ کہتے تھے یہ بچی ٹریول نہیں کر سکتی. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو آپ لوگوں نے پہلے سے کر کے رکھنی ہے. ویسے تو اکثر کاؤنٹر پہ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، وہ کر دیتے ہیں، لیکن ان کے فلائی جناح کے آفس میں ہم نے جا کے یہ کروایا تھا. اس طرح کی اگر آپ کو لابی والا جہاز ملے، یہ سعودی ایئر لائن، PIA یا جو بڑی ایئر لائن ہیں ان کے ایسے ہوتے ہیں، ایمریٹس ہے یا جتنے بھی ہیں، تو اس میں آپ اپنا بیگ آسانی سے کھینچ سکتے ہیں اور جا سکتے ہیں. لیکن اگر بس پہ چڑھنا ہے تو پھر تو اٹھانا ہی ہے اور سیڑھیاں بھی چڑھنی ہی ہیں. یہ چھوٹی چیزیں ہیں جو مجھے شاید بڑی لگیں، کیونکہ میرے ساتھ بوڑھے لوگ تھے، وہ تھک گئے تھے. ان کے بھی بیگ ہمیں اٹھانے پڑے. اپنے تو اٹھانے ہی اٹھانے تھے، ان کے بھی اٹھانے پڑے. کھانا جو تھا وہ اچھا تھا. جو پرچیز بھی کر رہے تھے وہ پیسوں سے، وہ بھی کوئی اتنا خاص مہنگا نہیں تھا. تو آپ نے اپنا فیصلہ کرنا ہے سفر سے پہلے. پر میری رائے یہی ہے کہ اگر آپ حج اور عمرے کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کے ساتھ یقیناً کچھ بڑی عمر کے لوگ بھی ہوں گے، بچے بھی ہوں گے، تو بہتر ہے کہ آپ سعودیہ ایئر لائن کو پرائرٹی پہ رکھیں، کیونکہ وہ ان کی اپنی ایئر لائن ہے. اس میں تھوڑا یہ خیال بھی بہت کرتے ہیں، اور تھوڑا بہت اگر سامان زیادہ ہو جائے تو وہ بھی کچھ نہیں کہتے. اور اگر آپ کے بیگ وغیرہ میں جدہ پہ ہمارے جیسے پانی کی بوتلیں چھوٹی موٹی اندر تھی تو وہ بھی انہوں نے نہیں نکلوائی. لیکن وہ تو جدہ ایئرپورٹ والوں کی مہربانی ہے، مدینہ والے بالکل رعایت نہیں دیتے. تو یہ چیزیں آپ نے خیال رکھنی ہے. بہر کے باقی اللہ ہر کسی کو جانا نصیب فرمائے، اللہ مبارک کرے آپ لوگوں کے لیے. ڈومیسٹک کے لیے ان کے وزن کی لمٹ ہے 23 kg اور 7 kg ہینڈ میں. اور باقی جگہوں پہ ان کے سعودیہ یا باقی ملکوں کے لیے ان کا 30 kg اور 7 kg ہینڈ کیری ہے. پھر ایک اور بات آپ کو بتاتی ہوں کہ انٹرنیشنل پہ اگر آپ کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے تو 2,000 روپیہ پر kg ہے فلائی جناح کا. باقیوں کا مجھے نہیں پتا، لیکن فلائی جناح کا 2,000 روپے پر kg. اور ڈومیسٹک فلائٹ پہ یعنی جو اندرون ملک چلتی ہیں اس پہ 550 سے 750 کے درمیان پر kg ہے. تو گھر سے ہی اپنے وزن کا حساب کر کے جائیں کہ کہیں آپ کو مشکل نہ ہو اور آپ پریشان نہ ہو. کھانا اچھا، مناسب ریٹ میں، باقی صاف ستھرا تھا، کوئی ایسی پریشانی نہیں تھی. صرف سیٹوں کی بہت تکلیف تھی، تو وہ آپ نے خیال کرنا ہے کہ کیا. ہاں، ان کا ٹکٹ اگر آپ سستے والا پرچیز کرتے ہیں تو وہ آپ کا ٹکٹ ریٹرن نہیں ہوگا، وہ چینج ہوگا، کیونکہ یہ ٹکٹ اپنا سستا ٹکٹ واپس نہیں کرتے، وہ آپ کو پھر ایڈجسٹ کرنا ہوگا. ایک میری ریکویسٹ ہے اپنے تمام لوگوں سے، دیکھنے والوں سے، شاید میری یہ ویڈیو کام کر جائے، کہ آپ نے باتھ روم کے اندر اگر جاتے ہیں یا جنہوں نے پہلی دفعہ بھی جانا ہے، باتھ روم کا استعمال انہیں بتائیں. اور انہیں یہ بتائیں کہ جو ٹیشو پیپر ہیں وہ آپ نے جو کچرے والی ٹوکری ہے اس میں پھینکنے ہیں. جہاں ہاتھ وغیرہ دھوتے ہیں واش بیسن میں آپ نے نہیں پھینکنے، کیونکہ وہ بند ہو جاتا ہے. اور جب آپ واش روم یوز کر لیتے ہیں تو آپ نے فلش بھی کرنا ہے. باتھ روم کا وہ جو ہوتا ہے جہاں سے پانی بہاتے ہیں وہ بھی اوپر ہی لگا ہوتا ہے، اتنا مشکل نہیں. یا ہوسٹس یا وہ لڑکا ہوتا ہے، آپ نے اس سے پوچھ لینا ہے. مجھے یقین ہے کہ ہم ایک مہذب قوم ہے، ایک اچھی قوم ہے، اور ہم امبیسیڈر ہیں پاکستان کے.
تو ہم نے کبھی بھی ایسا نہیں کرنا کہ کچھ غلط ہو. کسی کا سامان کبھی بھی نہ اٹھائیں. کوئی آپ کو دے کہ یہ میرا سامان سعودیہ میرا بھائی آئے گا، بھتیجا آئے گا، یا تھوڑی دیر پکڑ لے، تو خدا را کسی کا سامان کبھی بھی نہ اٹھائیں. کوئی آپ کو رعایتی حج یا عمرہ کروا رہا ہے تو خدا را اس چیز سے بھی باز آئیں، کیونکہ لوگوں کو ڈرگ میں وہ پکڑے گئے ہیں اور وہاں آپ جانتے ہیں کہ سزائے موت ہے، سر قلم کرتے ہیں. تو خدا را کسی کا سامان نہ پکڑیں، اور اپنا سامان اکیلا نہ چھوڑیں کہ کوئی آپ کے سامان میں کوئی چیز نہ رکھے. تو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور بتائیے گا. اس کے ساتھ اجازت دیں. اللہ